الحمدللہ تیرے زبر لکھا ہے آمین صدقے کوئی سجنہ دینا پیغام بھی جڑے مولا عباس سے بلا سے ہوئے تو چھوڑے نہ پیا زوار سے تم مر دیوا اللہ جانتا ہے قبر میں سونا دی کب گئی ہے آواز آنی ہے جدہ میرے چاچے عباس دی قبر دے وجہ قبر کو گلا کہہ کے دیپ یادیا بھی جدہ میں مل ساتھ ہے کو مہشا آسے کیوں میں دے میری سونی دھی میری دکھیا دھی اے اکبر دے اسرار دے خون نال کر تھیا چہرہ اے عزاداروں میرے مولا فرمائے معصوما میرے چہرے کو تا اسرار دے اکبر دے خون لگیا ہویا ہے تیرا چہرہ کیوں نال ہے او میرے میری سینوں کے آدھی اور میری سین دی شہادت بعد ظالموں دا سزا میں تڑیاں قیدا چھوڑے نا وطن دے ول ون سیدا دا کیڑا وطن کیڑا وطن میں کوڑا بسم اللہ سجاد مہاری کو کنہ شام دلوکانے ہے بازار دکھائے سجاد مہاری کو کنہ شام دلوکانے بازار دکھائے
ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਸਜਾਦ ਦਸ ਪੈਰ ਕਮਾਲੇ ਜੇ ਹਾਸ਼ਮੀ ਹੋ ਕੇ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਬਣੀ ਹੋ ਕਿਤਾ ਹੀ ਸਫਰ ਸ਼ਿਮਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਰਬਲਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰੇਗੀ
کنج کر کے شام دمائے اجڑی باکھن نال پڑے بھر جائیے کڑیا جھلان مکانا چڑیا دیئے میں کو اکبر واسطے کیلے کر جایا باکھن نال پڑے سر وچ خون دیا ہن امت جو مہدی لائی تجھے جھلان مکار آئی پد کر کے شام مقاصد اور بہتر جان دے درجہ قبولیت عطا فرما
قابل بڑا امام دی زیارت نصیب ہوئے اپنے دوئی دے نال انہاں دے وسن دی ضرور دعا کیتی کرو جنہاں دے جندرے لگے تے چابیاں نہ لبھیاں آو سارے رل کے انہاں کو مکان دیو جنہاں دیاں قبراں نال قبراں نہیں بنیاں اس طرح صاحب حضور امام زمانہ یا رب وسے جہان تے دل بر حسین دا یا رب وسے رل کے ہائے کر کے سائن کو منہ دی مکان دے سو جے کو 18 سال پر دیاں بنے ادا پیا اوکھا لکھا حاضرین کو اکبر حسین دا ہر کہیں دی روین کیڑی گل بھیڑی ویرو دس گیا مقدر حسین دا آخری استغاثہ آخری مقام دعا دے ہاتھ بلند سر جھکا کے بار میں آقا دے حضور استغاثہ جعفر حسن دارا پوچھے عشق کیا کنو کیڑی گل دیر کربل دے پائے لٹ گئے وہ پردیسی بھیڑ بھرا کو ڈٹھے فدک دے ڈاکو خیمیاں وچ آئی غش بیمار ملاگو وہ سامان لٹے دیا شمر کمینا شمر کمینا آنکھے ول ول آن دماغ کو ظالم دے میں لٹنا دا میں لٹنا دا جو حسین دیدا بن آنکھ باس بھرا متوجہ بازی ہے ٹیپ لگی ہوئی ٹیپ لگی ہوئی ٹیپ لگی ہوئی السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا باعث الحزا السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا ابا عبد اللہ الحسین السلام علیکم ابن رسول اللہ سید سکلائن السلام علیکم ابن امیر المومنین ابن سید الوسیعین السلام علیکم یا ابن سید النساء العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا مولا یا غریب الغربا جڑیاں دی کوئی ہویا مدبیر امام رضا کو ہے تری بھیڑوں
ਸਾਰਾ ਰਲ ਗਈ ਅੱਜ ਮੁਲਕ ਇਰਾਨ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਯਾ ਮੌਲਾ ਯਾ ਗਰੀਬ ਅਲ ਗੁਰਬਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਯਾ ਬਾਇਸ ਅਲ ਹੁਦਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਯਾ ਨੀਸ ਅਲ ਨਫੂਸ ਅਯੋ ਹਲ ਮਦਫੂਨ ਬਿਅਰਜ ਤੂਸ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਯਾ ਅਬਾ ਕਸਬਾ ਵਜ਼ਨਾਇ ਕਲ ਰਬਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਯਾ ਮੌਲਾ ਰਹਿਮਤ ਕਯਾਰ ਹਮਰ ਰਾਹਿਮੀਨ اللهم كل ولي قل حجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وإمام حتى تسكنه أرضك طاعًا وتمتعه فيها طويلا يا رب الحسين بحق حسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة اللهم ارزقنا في زيارة الحسين اللهم ارزقنا في زيارة الحسين اللهم ارزقنا في زيارة الحسين عليه الصلاة والسلام برخاندان جناب سيدنا صلوات الله